كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا. قال المؤلف والمفسر رحمه الله تعالى: أدام النفع بعلومه وعلومكم في الدارين آمين. إلى أن قال: وقال علي بن أبي طلحة عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه: وأولي الأمر منكم، يعني أهل الفقه والدين. وكذا قال مجاهد وعطاء والحسن البصري وأبو العالية: وأولي الأمر منكم، يعني العلماء. والظاهر والله أعلم أنها عامة في كل أولي الأمر من الأمراء والعلماء كما تقدم. اب مفسر رحمة الله علیہ اس آیت مبارک کی تشریح فرماتے ہیں کہ اللہ نے حکم دیا کہ اللہ کی اطاعت کرو، اللہ کے رسول کی اطاعت کرو اور اولی الامر کی اطاعت کرو. تو اولی الامر سے مراد کون ہیں؟ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ وہ اولی الامر منکم، اولی الامر منکم سے مراد کون ہیں؟ اہل الفقہ والدین، یعنی فقہا اور علماء. یہ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تفسیر ہے جو حبر المفسرین ہیں اور جن کو قرآن پاک کے سمجھنے کے لیے خاتم الانبیاء سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرمائی تھی کہ اللہم علمہ التعویل، کہ اللہ ابن عباس کو قرآن کی تفسیر کی فہم عطا فرما. تو اب دیکھیں کہ حضرت ابن عباس کیا تفسیر فرما رہے ہیں کہ بھئی جیسے اللہ اللہ کے رسول کی اطاعت ضروری ہے، اسی طرح فقہا اور علماء کی بھی ضروری ہے. اسی سے خود اندازہ فرما لیں کہ اللہ نے قرآن میں بھی یہ حکم دیا ہے کہ فقہا اور علماء کی اطاعت. اور اسی لیے قرآن پاک نے کئی مقام پر حکم دیا ہے کہ حضور نے فرمایا اور اللہ کا حکم نازل ہوا، فلولا نفر من کل فرقۃ منہم طائفۃ، کہ بھئی جب جہاد کے لیے کوچ کرتی ہیں جماعتیں تو کوئی نہ کوئی ایک جماعت جو ہے وہ رہنی چاہیے، تفقہوا فی الدین، تاکہ وہ فقہ حاصل کریں، علم فقہ. فقہ معنی سمجھ، حدیث کی سمجھ، قرآن کی سمجھ. فقہا کا معنی یہی ہوتا ہے کہ اللہ کے قرآن و حدیث کو سمجھ کے ان کی تشریحات جو ہیں وہ ہمیں آسان لفظوں میں سمجھا دیں. تو لہذا یہ بڑی افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے اور بدقسمتی ہے کہ بعض لوگ فقہا سے بغض رکھتے ہیں اور فقہا کا نام سننے کے لیے بھی نعوذ باللہ تیار نہیں، بلکہ یہ فتویٰ دیتے ہیں کہ جو لوگ امام ابو حنیفہ، امام شافعی، امام مالک، امام احمد ابن حنبل کی کسی فقہی مسئلے میں تقلید کریں، نعوذ باللہ، کافر ہیں. اللہ تبارک و تعالی معاف فرمائے اور ایسے تعصبات سے بچائے. صحابہ کے زمانے میں بھی یاد رکھیں، وہ سخت یہ نہیں تھا کہ 1,24,000 صحابہ سب کے سب فتویٰ دیتے تھے. اس وقت بھی ان میں جو علماء تھے، ان میں جو فقہا تھے، ان میں جو علم رکھنے والے لوگ تھے، وہی دین کی بات کہتے تھے اور انہی سے رجوع کیا جاتا. اس لیے قرات کے مسلوم دنیا حضرت عبی بن کعب سے رجوع کرتی تھی، اور حضور کی حدیث کی فقہ کے معاملے میں حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ، اسی طرح خلفاء راشدین، اور تفسیری معاملات میں حضرت ابن عباس رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین، اسی طرح حضرت زید ابن ثابت، اسی طرح ابی موسیٰ اشعری، اسی طرح حضرت معاذ ابن جبل رضوان اللہ علیہم اجمعین، جو اجلہ صحابہ ہیں. یعنی آپ اندازہ فرمائیں کہ میرے آقا نے، سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا تھا کہ جب تم صفیں بناؤ تو سب سے پہلی صف جو ہے وہ افضل ہے، مردوں کے لیے سب سے افضل پہلی صف ہے،
اور عورتوں کے لیے سب سے افضل آخری صف ہے، تاکہ عورتوں کی حرکات و سکنات پہ کسی غیر مرد کی نظر نہ پڑے۔ اور پھر پہلی صف میں بھی حضور کا حکم تھا کہ میرے پیچھے اور میرے قریب کون کھڑے ہوں، لیلینی منکم اولو الاحلام والنہا ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم۔ حضور پاک نے ارشاد فرمایا کہ میرے صحابہ میں میرے پیچھے وہ کھڑے جو فقہ والے، عقل والے، سمجھ والے لوگ ہیں، اور ان کے بعد پھر اس سے دوسرے درجے کے لوگ، پھر ان کے بعد ان سے دوسرے درجے کے لوگ، تاکہ میری عبادت، میری نماز، میرے رکوع، میرے سجود کو جتنی اولوالاحلام والنہا سمجھیں گے وہ عام صحابی تو نہیں سمجھ سکتا۔ اس لیے حضور نے وہاں بھی ترتیب رکھی کہ لیلینی منکم اولوالاحلام والنہا۔ اسی طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم اگر کوئی قضا کے فیصلے آتے تھے تو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی قضا پہ بڑے خوش ہوتے ہیں حضور، کہ بھی حضرت علی کو اللہ نے فیصلے کرنے کی سمجھ عطا فرمائی ہے، جیسے کہ اللہ تبارک و تعالی نے پیغمبروں میں سیدنا سلیمان علیہ السلام، اللہ نے ان کو خصوصی فہم عطا فرمائی تھی کہ انہوں نے اپنے ابا حضرت داؤد علیہ السلام کے زمانے میں بھی ایسے فیصلے فرمائے کہ ان کے والد نے بھی اپنے فیصلے کو چھوڑ کے حضرت سلیمان علیہ السلام کے فیصلے کو ترجیح دی۔ تو اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں، یہ بہت بڑی زیادتی ہوتی ہے کہ قرآن پاک میں جہاں جہاں یہ آیات آئی ہیں کہ کافر کہتے ہیں کہ انا وجدنا آباءنا علی امت، یا قرآن میں یہ آیت آئی ہے انا اطعنا سادتنا وکبراءنا، کہ ہم نے اپنے بڑوں کی اتباع کی، ہم نے ان کی تقلید کی اور مارے گئے، تو ان آیات کو پڑھ کے نعوذ باللہ فقہا پہ حملے کیے جائیں تو یہ آدمی کے سوء خاتمے کی نشانی ہے۔ وہ تو مشرکین کی تقلید عامہ ہے کہ انہوں نے قرآن کو چھوڑ دیا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے نبی کے مقابلے پہ کھڑے ہو کے کہیں کہ ہم اپنے باپ دادے کے دین پہ چلیں گے، تو اس تقلید کو کون جائز سمجھتا ہے کہ اللہ کا نبی موجود ہے، اللہ کا پیغمبر ان کو دعوت دے رہا ہے، لیکن وہ الٹا اللہ کے نبی کو کہتے ہیں کہ یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم انت صفات آباءنا، کہ تم نے تو اپنے باپ دادے کو بھی بے وقوف بنا دیا، تم نے تو اپنے باپ دادے کو بھی غلط قرار دے دیا کہ وہ بھی تو یہی عبادت کرتے تھے جو ہم کرتے ہیں بتوں کی، یعنی اللہ کے نبی کو یہ کہہ رہے ہیں۔ اور جب ان سے دلیل مانگی جاتی تو وہ کہتے کہ دلیل کیا ہے، بس ہم نے ہمارے باپ دادا کو دیکھا جو وہ کرتے تھے ہم بھی کر رہے ہیں۔ تو وہ تقلید جو ہے تقلید کافرانہ، تقلید مشرکانہ، تقلید اعمی، کہ اللہ کے قرآن، اللہ کے نبی کے سامنے کھڑے ہو کے کوئی مخالفت کرے۔ لیکن ان آیات کو نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ علماء اور فقہا پہ محمول کیا جائے تو اس سے بڑا ظلم کیا ہوگا۔ اللہ تبارک و تعالی ہر آدمی کو صحیح معنوں میں اپنے ائمہ دین، علماء، فقہا سب کا احترام اور اطاعت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ یاد رکھیں یہ ایک نظام عالم ہے۔ جب حضور نے خود فرما دیا کہ مجھ سے پہلے نبی آتے تھے، ان کے بعد دوسرا نبی، پھر تیسرا نبی، پھر چوتھا نبی، لیکن اللہ نے مجھے خاتم الانبیاء، اللہ نے مجھے امام الانبیاء، اللہ نے مجھے سید الاولین والآخرین صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ و اصحابہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا، اللہ کے کروڑوں صلاۃ و سلام ہوں میرے آقا پہ۔ حضور نے فرمایا کہ اب مجھ پہ اللہ نے نبوت ختم کر دی، لا نبی بعدہ ولا رسول بعدہ ولا معصوم بعدہ ولا کتاب بعد کتابہ ولا شریعت بعد شریعتہ، اللہ کے نبی کے بعد اب کوئی کتاب نہیں اترے گی، کوئی نبی نہیں آئے گا۔ اس لیے حضور نے فرمایا کہ اب اللہ نے میری امت کے علماء کے ذمے یہ کام لگایا ہے کہ وہ میرے بعد قیامت تک میرے دین کو چلائیں۔ تو جب علماء، اور صحیح معنوں میں علماء کون ہیں؟ ورثۃ الانبیاء، وہ انبیاء کے وارث ہیں، اور ان کی اتباع، ان کا ادب، ان کا احترام، ان کی باتوں کا سننا، ان کی باتوں کو ماننا، ان پہ عمل کرنا، اس کا حکم اللہ نے ہمیں قرآن میں دیا۔ اس لیے حضرت ابن عباس فرماتے ہیں کہ وہ اولی الامر منکم سے مراد کون ہے؟ فقہا، اہل الفقہ والدین، وہ لوگ ہیں جن کو اللہ نے دین کی سمجھ دی، وہ لوگ ہیں جن کو اللہ نے دین کا علم دیا۔ اللہ تبارک و تعالی تمام ائمہ محدثین، تمام ائمہ مجتہدین، تمام ائمہ فقہا
رحمت اللہ علیہم اجمعین پہ کروڑوں رحمتیں نازل فرمائیں۔ اور ایک بات یہ بھی دل میں رکھ لیا کریں، یہ ایک قاعدہ ہوتا ہے کہ ہر امام کو اللہ نے سوچ اور سمجھ جو ہے وہ علیحدہ دی ہے، لہذا ان کے اجتہادات میں فرق آتا ہے، لیکن ہر آدمی چونکہ جس جس علاقے میں ہے وہاں جس جس امام کی فقہ پہنچی ہے وہ اس پہ عمل کرے، لیکن باقی کو برا نہ سمجھے، باقی کے بارے میں بھی یہ سمجھے کہ وہ بھی مجتہد تھے، انہوں نے بھی اجتہاد کیا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی محنتوں کو بھی قبول فرمائے۔ لیکن قاعدہ یہ ہوتا ہے کہ آخر ہم نے دین اپنے جس استاد سے پڑھا ہے، جس شیخ سے پڑھا ہے، جس فقہ کو پڑھا ہے، تو ہمارے لیے وہ زیادہ قابل اعتماد ہوتی ہے بنسبت ان کے جو کتابیں ہم نے نہیں دیکھی۔ اچھا، اور اللہ کی شان ہے، خداوند قدوس نے کسی جگہ تو امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کی فقہ کو رواج دیا۔ اچھا، اور کن بعض ملکوں میں اللہ نے امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کی فقہ کو رواج عطا فرمایا، اور بعض علاقوں میں اللہ نے امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کی فقہ کو رواج عطا فرمایا، اور بعض علاقوں میں اللہ نے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی فقہ کو رواج عطا فرمایا۔ ویسے حالات کے اعتبار سے اور یعنی واقعات کے اعتبار سے اگر پوری دنیا کے عالم اسلام کے تمام احوال بلدان طبقات پہ نظر ڈالی جائے تو سب سے زیادہ اتباع کرنے والے جو ہیں وہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ، کیونکہ بڑے بڑے بلدان، اور یہ بھی اللہ کی شان ہے کہ اب دیکھیں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ، اللہ ان کی قبر پہ رحمتیں فرمائے، آج بھی جن کا مزار تاشکند سے قریب ہے، خرتنک میں آپ مدفون ہیں، تو آپ جس علاقے میں ہیں وہاں فقہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی رائج ہوئی، حالانکہ اسی علاقے میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ پیدا ہوئے، وہی امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کا علم چمکا، لیکن اللہ نے فقہ جو تھی انہی علاقوں میں، اب جتنے وہ علاقے ہیں آپ اگر دیکھیں گے، ازبکستان ہیں، تاشکند ہیں، وہ جتنے ریاستیں ہیں یعنی وسطی ایشیا کی، ان سب میں فقہ کے اعتبار سے سب سے زیادہ فقہ جو ہے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ ہے۔ اسی طرح ماوراء النہر ہیں اور اسی طرح بڑے بڑے بلدان ہیں، اس لیے تمام ائمہ پہ اللہ کروڑوں رحمتیں فرمائے۔ اگر کسی امام کے قول سے اختلاف ہے تو یاد رکھو اختلاف میں بھی ادب ہوتا ہے، اختلاف میں بھی ادب ہوتا ہے، بات کہنے کا بھی انداز ہوتا ہے۔ جیسے اس کی چھوٹی سی مثال سمجھیں، مثال کے طور پر یہ گلاس ہے اور اس میں پانی ہو، تو یہ بھی آپ کہہ سکتے ہیں، کوئی پوچھے کہ بھئی آپ کہیں جی آدھا بھرا ہوا ہے، اچھا، یا آپ یوں بھی کہہ سکتے ہیں کہ جی آدھا خالی ہے، بات تو ایک ہے، بات تو ایک ہے، لیکن کہنے کا انداز ہے، کہنے کا ایک انداز ہوتا ہے۔ جیسے کہ ایک آدمی سے ایک صحابی نے پوچھا، اس نے کہا انت اکبر ام رسول اللہ، انت اکبر، یا ایک جگہ لفظ ہے اسن، کہ تم عمر میں بڑے ہو یا محمد مصطفیٰ، تم بڑے ہو، جیسے آدمی پوچھتے ہیں نا کہ بھئی آپ بڑے ہیں یا فلاں بڑا ہے عمر میں، اب اس نے سوال کیا کہ تم بڑے ہو، مانا یہ تھا عمر میں، اسی لیے دوسری روایت میں لفظ ہے اسن، اسن مانا سن کے اعتبار سے، کہ تم بڑے ہو یا حضور پاک، تو دیکھیں اس عاشق نے کتنا پیارا جواب دیا، اس نے کہا بڑے تو حضور ہیں لیکن پہلے پیدا میں ہوا تھا۔ یہ ادب ہے، یہ ادب ہے، یہ طریقہ ہے، شان ہے جواب دینے کا۔ اس نے کہا بڑے تو حضور ہیں، حضور سے بڑا کون ہو سکتا ہے، اس نے کہا حضور بڑے ہیں لیکن پیدا میں پہلے ہوا تھا، یہ نہیں کہا کہ میں بڑا ہوں، اب یہ بھی کہہ دیتا تو نعوذ باللہ کو جھوٹ نہیں تھا کہ وہ پہلے پیدا ہوا تھا، عمر کے اعتبار سے بڑا تھا، لیکن اس نے کہا میں یہ لفظ زبان پہ کیسے لے آؤں کہ میں بڑا ہوں، حضور کے مقابلے پر یہ لفظ کیسے زبان پہ آئے، اس نے کہا بڑے تو حضور ہیں لیکن پیدا میں پہلے ہوا تھا۔ صلی اللہ علیہ وعلی آلہ واصحابہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا، اللہ تبارک و تعالی ان سب پہ کروڑوں رحمتیں فرمائے۔ آج یہی وجہ ہے کہ لوگوں میں یعنی وہ جو ادب تھا، وہ احترام تھا، وہ جذبہ تھا، وہ ایک بات تھی، وہ ختم ہو گئی۔ ہر آدمی انانیت کا شکار ہے، ہر آدمی تکبر میں مبتلا ہے، ہر آدمی اپنے آپ کو حق پہ سمجھتا ہے اور دوسروں کو باطل تصور کرتا ہے، اور ہر آدمی دوسرے کو نعوذ باللہ کم سے کم بات جو ہے وہ اسلام سے نکال دیتا ہے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون، ورنہ اختلاف تو صحابہ میں بھی تھا،
اختلاف تو اہل بیت رسول پاک میں بھی تھا. اچھا اختلاف تو انبیاء علیہ السلام میں نہیں ہوا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنے بھائی کی داڑھی پکڑ لی. یعنی اس سے بڑا کیا ہو سکتا ہے کہ اللہ کا نبی ہے ہارون علیہ السلام اور موسیٰ علیہ السلام غصے میں آ گئے, داڑھی پکڑ لی, تو کہتے ہیں لا تأخذ بلحیتی ولا براسی, کہ میرے بھائی حضرت موسیٰ علیہ السلام مہربانی کرو, مجھے کیوں آپ تکلیف دے رہے ہیں, میں نے تو اس وجہ سے خاموش رہا کہ ان میں مزید کوئی تفرقہ پیدا نہ ہو جائے, ورنہ میں نے اپنی طرف سے ان کو دعوت توحید دی, ان کو سمجھایا, جب قوم نہ مانی تو میں خاموش رہا. تو جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کا غصہ اتر گیا تو کیا کہتے, رب اغفر لی ولی اخی, میرا اللہ میری لغزش بھی معاف فرما, میرا اللہ میری بھائی کی لغزش بھی معاف فرما, میرا اللہ ہم سب پہ رحم فرما, میرا اللہ رحمت کے فیصلے فرما کہ میں بھی غصے میں آ گیا, جلال میں آ گیا اور بھائی کو پکڑ لے, اور میرے بھائی کی وجہ سے کہ وہ شاید انہوں نے کوئی کمی کی ہو اور لوگ بت پرستی میں مبتلا ہوئے, تو اللہ ان کی بھی معافی فرما, اللہ ان کی بھی مغفرت فرما. تو یہ شان تھا, یہ ادب تھا. اسی طرح آپ دیکھیں کہ سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا, جب ان سے کہا جاتا کہ بھئی حضور سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو معراج ہوا ہے, تو حضور معراج پہ اپنے بدن مبارک کے ساتھ, اپنے جسد مبارک کے ساتھ آپ یعنی یقظہ جاگنے میں اور جاگتے ہوئے تشریف لے گئے ہیں, تو بی بی عائشہ ناراض ہو جاتی, وہ کہتی ہے عجیب بات ہے, کیسے تم یہ کہتے ہو کہ حضور معراج پہ گئے ہیں اور آپ کا بدن مبارک اور روح مبارک ساتھ تھی. ما فقط تو جسد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میں نے تو اپنے بستر سے حضور کے وجود مبارک کو ایک لمحے کے لیے بھی علیحدہ نہیں پایا, وہ تو میرے بستر پہ رہے, اوپر کیسے تشریف لے گئے. اور بی بی عائشہ ناراض ہو رہی ہیں, امہات المومنین ہیں, حبیبہ حبیب خدا ہیں, اور حضرت ابن عباس بڑے بڑے اجلہ صحابہ کے مقابلے میں بی بی غصے میں آ جاتی, کہتی عجیب بات ہے, کیسے کہتی ہیں کہ حضور آسمانوں پہ تشریف لے گئے, حضور سدرۃ المنتہا پہ تشریف لے گئے, حضور بیت المقدس میں تشریف لے گئے, میرے تو بستر سے حضور علیحدہ بھی نہیں ہوئے, حضور تو بستر میں موجود رہے, اوپر کیسے تشریف لے گئے. تو بی بی عائشہ ناراض ہو جاتی تھی. جب صحابہ کو پتہ چلا تو اصل بات کیا تھی کہ بی بی اپنی جگہ سچی تھی اور صحابہ اپنی جگہ حق پر تھے, کیونکہ بی بی عائشہ کا تو شادی ہی مدینے میں ہوئی ہے ہجرت کے بعد. بی بی عائشہ کی شادی اور نکاح ہوا مدینہ منورہ میں ہجرت کے بعد, اور معراج ہوا مکے میں. تو جب معراج ہوا تو بی بی تو حضور کے گھر میں بھی نہیں ہے, نہ حضور کی بیوی ہے نہ حضور آپ کے بستر پہ ہیں. تو بی بی جو بات کر رہی ہے, ان کے سامنے حضور نے کوئی اور معراج ذکر کیا مدینہ منورہ کا, اس کے بارے میں بی بی فرما رہی ہے کہ حضور تو میرے بستر پہ تھے, یعنی وہ تو روحانی معراج ہے جو مدینہ منورہ میں اللہ نے اپنے نبی کو کرایا, لیکن جو مکے کا معراج ہے وہ تو جسد کا معراج ہے کہ اسرا بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى. ورنہ روح مبارک کے لیے براق لے آنے کی کیا ضرورت, روح مبارک کے لیے سواری کے انتظام کرنے کی کیا ضرورت, روح مبارک کے لیے ثم عرج به الى السماء میں بیت المقدس میں سیڑھی لگانے کی کیا ضرورت. اور وہ تو ہر مسلمان کی بھی علیین میں چلی جاتی ہے, نہ سیڑھی ہوتی ہے نہ براق ہوتی ہے, بس فرشتے لے کے چلے جاتے ہیں, وہ تو امر لطیف ہے اللہ تبارک و تعالی. تو اس لیے اب دیکھیں اصل وجہ یہ ہوتی. اسی طرح جب بی بی عائشہ کو کہا گیا کہ حضور پاک نے میدان بدر میں حضور پاک تشریف لے گئے, اس کنویں پہ کھڑے ہوئے جس کنویں میں کافروں کی لاشیں پڑی تھی, اور حضور پاک نے فرمایا گئے ابو جہل اور فلاں اور فلاں اور فلاں, حل وجد تم ما وعد ربکم حقا, کہ آج اللہ کا وعدہ پورا ہو گیا کہ نہیں ہو گیا, اللہ نے اپنے نبی کی مدد فرمائی اور تم لوگ مارے گئے, ٹکڑے ہو گئے, قید ہو گئے, ذلت میں شکست تمہیں ملی, تو میرے اللہ کا وعدہ پورا ہو گیا ہے کہ نہیں ہو گیا ہے. تو بی بی عائشہ کو جب کہتے ہو, کہتے کمال کی بات ہے, قرآن کہتے ہیں انک لا تسمع الموتا, آپ مردوں کو نہیں سنا سکتے, تو حضور وہاں کیا سنا رہے تھے, وہ تو مردے تھے, وہ تو مر گئے, وہ تو ٹکڑے ہو گئے, وہ تو کافر تھے, تو حضور وہاں کھڑے ہو کے ان کو کیا سنا رہے تھے. بی بی جوش میں آ جاتی ہیں آیت پڑھ کے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم, وجہ کیا تھی کہ میدان بدر میں بی بی تو خود تو موجود تھی نہیں, بی بی عائشہ تو میدان بدر میں تشریف نہیں لے گئیں, تو لہذا سب سے زیادہ اوثق روایت ان صحابہ کی ہے جو بدر میں موجود تھے, جن کے سامنے حضور نے کھڑے ہو کے خطاب کیا.
اور پھر حضور کے سامنے صحابہ نے کہا کہ یا رسول اللہ یہ مر گئے، یہ کافر ہیں، یہ گل سڑ گئے، دو تین دن ہو گئے، ذبح برباد ہو گئے، آپ کن کو خطاب کر رہے ہیں؟ یہ کوئی آپ کی بات سن رہے ہیں؟ حضور نے فرمایا اسمع منکم، تم سے بھی زیادہ سن رہے ہیں، تم سے بھی زیادہ سن رہے ہیں. تو لہذا یہ باتیں اور اختلاف تو صحابہ میں بھی مسئلے میں ہوتا تھا، لیکن اختلاف کا یہ معنی تو نہیں کہ آدمی کہے تم کافر اور وہ کافر اور وہ کافر اور وہ کافر. اختلاف کا یہ معنی تو نہیں نعوذ باللہ آدمی کہے اس کو دین سے نکال دو، اس کو اسلام سے نکال دو، ایمان سے نکال دو، مسجد میں ہی نہ آنے دو. ہر آدمی مسجد بھی اپنی بنا لے، اپنی ڈیڑھ اینٹ کی مسجد بنا لے، اور اگر دوسری جماعت کا کوئی آدمی نماز پڑھ لے تو کہتے ہیں دھو جی وہاں بھی نماز پڑھ کے گیا، دھو پاک کرو. یعنی نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ. اندازہ کریں کہ بغض کا کیا عالم ہے کہ کوئی جانور مسجد میں گزر جائے تو غسل نہیں دیتے مسجد شریف کو، لیکن اگر کوئی اللہ کا نام لینے والا، کوئی توحید والا، کوئی دیوبند والا، کوئی تبلیغ والا، کوئی اہل حدیث جا کے نماز پڑھ کے دھو نعوذ باللہ مسجد خراب ہو گئی. انا للہ و انا الیہ راجعون. اللہ سے دعا کریں کہ اللہ پاک سب کو سمجھ عطا فرمائے. اس لیے یاد رکھیں، اگر ہم نے علماء اور فقہا کی توقیر نہ کی، اگر ہم نے علماء اور فقہا کا احترام نہ کیا، اگر ہم نے علماء اور فقہا کا دامن چھوڑ دیا تو پھر بھٹکنے کے سوا کچھ بھی نہیں. دیکھیں کہ آج آپ دیکھتے ہیں میرے جیسے مولوی بھی ہیں تو برے ہیں، ان میں عیب ہیں. میں تسلیم کرتا ہوں کہ ہماری جماعت میں مولویوں میں عیب بھی ہوتے ہیں، وہ بھی انسان ہیں، ان میں بھی کروڑوں غلطیاں ہوتی ہیں، ان میں بھی نقائص ہوتے ہیں، ان میں بھی کمزوریاں ہوتی ہیں، لیکن جو دین اس وقت موجود ہے اس کا ذریعہ یہی مولوی ہے، اس کا ذریعہ یہی مولوی ہے جس پہ لاکھ اعتراض کرو، لیکن دین تیری یونیورسٹی نے نہیں پھیلایا، دین تیرے کالجوں نے نہیں پھیلایا، دین تیرے میڈیا نے نہیں پھیلایا، دین تیرے اخباروں نے نہیں پھیلایا. انہوں نے پھیلایا ہے تو فحاشی کو پھیلایا ہے، انہوں نے پھیلایا ہے تو دہشت گردی کو پھیلایا ہے، انہوں نے پھیلایا ہے تو عریانی اور بے حیائی کو پھیلایا ہے، انہوں نے پھیلایا ہے تو دنیا میں نئے نئے جدید فیشن اور نئے نئے طور طریقوں کو پھیلایا ہے. انہوں نے تو دنیا کو یہ پڑھایا ہے کہ آج عزتیں ختم ہو گئیں، آج اتوار ختم ہو گئے، آداب ختم ہو گئے. یہ جتنی مسجدیں آباد ہیں، یہ جتنی مدارس آباد ہیں، یا جن لوگوں کے چہروں پہ تمہیں داڑھی نظر آتی ہے، یا جو آج بھی لوگ رات کو کھڑے ہو کے تہجدیں پڑھتے ہیں، یہی انہی مولویوں کی محنت ہے. یہ جو کمزور ہیں ہزار کمزوریوں کے بعد، لیکن انہوں نے اللہ کے دین کی خدمت کی، دین کے وارث بنے. کمزوریاں کس میں نہیں ہوتی؟ کوئی فرشتہ تو کوئی بھی نہیں ہوتا، ہر آدمی میں غلطیاں ہوتی ہیں. معصوم تو صرف اللہ کے نبی کی ذات ہے، معصوم تو انبیاء ہوتے ہیں. حتیٰ کہ دیکھیں صحابہ کتنا بڑا شان ہے، کتنا بڑا شان ہے، لیکن صحابہ معصوم نہیں، محفوظ ہیں، کہ اللہ نے ان کی حفاظت تو فرمائی لیکن معصوم نہیں. یعنی غلطیاں تو صحابہ سے بھی ہو گئیں، خطائیں تو صحابہ سے بھی ہو گئیں، یعنی کوتاہیاں تو صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین سے بھی وجود میں آ گئیں، تابعین سے بھی ہو گئیں. تو علماء سے بھی ہوتی ہیں، بڑے بڑے مولویوں سے بھی ہوتی ہیں، وہ بھی تو انسان ہیں، ان کے بھی تو تقاضے ہیں، ان کے بھی حالات ہیں، لیکن ان سب کے باوجود اللہ کے کعبے میں ٹھنڈے دل سے بیٹھ کے غور کرو کہ جو کچھ دین جیسے بھی ہے نظر آتا ہے، یہ کس کے ذریعے آیا ہے، یہ کس نے ہمیں دیا ہے، یہ کس نے ہمیں پہنچایا ہے. کہ آج دیکھ لو ایک آدمی ساری زندگی نماز نہیں پڑھتا، لیکن حضور کے سامنے کوئی گستاخی کرے حضور کی شان میں مر جائے گا، کٹ جائے گا، جان دے دے گا. دیکھا نہیں کہ ختم نبوت کے معاملے پہ نوجوان بالکل چہروں پہ داڑیاں بھی نہیں تھیں، لیکن اللہ کے نبی کی ختم نبوت کے لیے 10,000 آدمی شہید ہو گئے. دیکھا نہیں تھا، گناہگار ہیں، نوجوان ہیں، بچے ہیں، لیکن کوئی صرف جذبہ. یہ جذبہ کس نے پیدا کیا؟ یہ پانچ وقت کی اذانیں کس نے دی؟ یہ مسجدوں میں نمازیں کس نے پڑھائیں؟ یہ رمضان میں روزے افطار اور تراویح کے انتظام کس نے کیے؟ کیا تمہارے میڈیا نے؟ کیا تمہارے اخباری لوگوں نے؟ کیا تمہارے صحافیوں نے؟ کیا تمہارے وزیروں نے؟ کیا تمہارے اقتدار کی کرسی پہ بیٹھنے والوں نے یا ان فقیروں نے؟ اس لیے ہمیشہ یاد کریں کہ اپنے دلوں میں علماء، فقہا، ائمہ، اولیاء اللہ سب کا احترام رکھیں. اگر ان میں غلطی ہے کہیں اللہ رحمت کرے، انسان ہے بھائی، غلطی ہے، یا ان کی کوئی قول پڑا ہے اور آپ نے وہ قول نعوذ باللہ غلط لگتا ہے
تو کسی عالم سے رجوع کریں کہ جی میں نے فلاں عالم کی بات پڑھی ہے سمجھ نہیں آتی ان کو غلطی لگی ہے یا مجھے غلطی لگی. لیکن یہ نہیں کہ ادب کا دامن چھوڑ دیں, ادب کا دامن ہاتھ سے چھوڑ دیں, یا بلا وجہ لڑائیاں, مسجدیں بھی علیحدہ, نمازیں بھی علیحدہ, اور بالکل ایک دوسرے سے بغض, تباغض اور تحسد. اس لیے امام حضرت نے ایک روایت میں آتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آخر زمانے میں ایک فرقہ ایسا بھی پیدا ہوگا کہ جن کو فقہا سے بغض ہوگا, ان کو سب سے بڑا بغض جو ہے وہ فقہا سے ہوگا. ان کے سامنے فقہا کا نام لو تو وہ بگڑ جائیں گے. ان کے سامنے امام صاحب کا, امام ابو حنیفہ, امام شافی, امام مالک, امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہم اجمعین کا نام لو تو بھڑک اٹھیں گے کہ ان کے دلوں میں ان کے لیے بغض ہوگا. دعا کریں کہ اللہ ان کو بھی ہدایت دے, اللہ پاک ان کو بھی سمجھ عطا فرمائے, اور اللہ ہمارے دلوں سے بغض, عناد, فساد جو ہے وہ دور فرمائے, اور اللہ ہم سب کو محمد مدنی کا غلام بنائے صلی اللہ علیہ وسلم. دیکھو ایک اصولی بات ہے, اللہ نے تمہیں عقل دیا ہے. ایک آدمی ہوائی جہاز سے مدینے پہنچ رہا, ایک آدمی بس میں بیٹھ کے مدینے پہنچ رہا ہے, ایک آدمی کار میں بیٹھ کے مدینے پہنچ رہا ہے, ایک آدمی اونٹ پہ بیٹھ کے مدینے پہنچ رہا ہے, ایک آدمی پیدل چل کے مدینے پہنچ رہا ہے, لیکن منزل تو سب کی مدینہ ہے نا, راستہ تو سب کا مدینہ منورہ ہے. ہوائی جہاز والا ذرا جلدی پہنچ جائے گا, کار والا اس کے بعد پہنچے گا, بس والا اس کے بعد پہنچے گا, اونٹ والا اس کے بعد پہنچے گا, پیدل اس کے بعد پہنچے گا, لیکن راستہ سب کا وہی ہے جو مدنی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ واصحابہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا. تو اسی لیے یہ دیکھا کریں کہ بھئی اگر راستہ ٹھیک ہے, وہ اسی پٹڑی پہ ہے جو پٹڑی ہے مدینہ منورہ جانے کی, تو شکر کرو. مانا کیا ہے کہ اگر قرآن و سنت پہ وہ چل رہا ہے, قرآن و سنت کی بات کر رہا ہے, تو مقصد یہ ہے کہ وہ منزل پہ پہنچ جائے گا. ہاں جو فرقے قرآن سے ہٹ گئے, قرآن کے منکر ہیں, جو فرقے میرے مدنی پاک کے فرمان کے منکر ہیں, جو فرقے اللہ کی نماز, فرائض, احکام, حلال حرام کے منکر ہیں, وہ کافر ہیں, وہ ضال ہیں. ان کے بارے میں آدمی کو حق ہے کہ ان کی تردید کرے اور حق کو بیان کرے اور لوگوں کو بتائے تاکہ لوگ گمراہی سے بچ جائیں. لیکن جو لوگ ایک راستے پہ ہیں, یعنی کتاب و سنت کے راستے پہ ہیں, اتباع محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے پہ ہیں, ان سے کوئی جھگڑا, کوئی بغض نہیں ہونا چاہیے. اسی لیے حضرت ابن عباس کا بھی یہ قول ہے, حضرت مجاہد, حضرت عطا, حضرت حسن البصری, حضرت ابو العالیہ, وہ بھی فرماتی ہیں اولی الامر منکم. اولی الامر کے معنی کیا ہے؟ علماء. وہ کہتے ہیں بھی اپنے اپنے علماء جو ہیں ان کی بھی اطاعت کریں دین. مفسر رحمت اللہ علیہ فرماتی ہیں کہ چونکہ قرآن میں لفظ جو ہے وہ عام ہے کہ اطیع اللہ و اطیع الرسول و اولی الامر منکم, تو یہ لفظ عام ہے. دنیاوی نظام میں اولی الامر سے مراد حکام ہیں, اور دینی معاملات میں اولی الامر سے مراد فقہا اور علماء ہیں. تو لہذا یہ آیت جو ہے دونوں کو شامل ہے کہ اگر دنیاوی نظام ہے تو ہم اپنے حاکم کے تابع ہیں, یہ نہیں کہ ہر آدمی اپنا رستہ نکالے تو پھر تو گاڑی نہیں چلے گی. اور دین کا نظام ہے تو ہم علماء کے تابع ہیں کہ جو علماء ہمیں سمجھائیں گے. اور علماء کو اور حکام کو کیا حکم ہے کہ جب کوئی مسئلہ آ جائے تو کہاں جاؤ؟ فردوہ الی اللہ والرسول, تم قرآن و سنت کی روشنی میں اس مسئلے کو حل کرو. اللہ تبارک و تعالی ہمیں بھی قرآن و سنت پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے. وقال تعالی لولا ینهاهم الربانیون والاحبار عن قولهم الاثم واكلهم السحت وقال تعالی فاسألوا اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون. اس لیے اللہ پاک نے قرآن پاک میں فرمایا کہ لولا لولا ينهاهم الربانيون والأحبار, کہ کیوں نہ روکا ان کو رب والوں نے, یعنی علماء نے, احبار نے, علماء فقہا علم وال, عن قولهم الاثم واكلهم السحت, کہ جب وہ جھوٹی باتیں کہتے تھے, جب وہ حرام کھاتے تھے تو ان کو علماء نے کیوں نہ روکا. تو مانا ہے کہ علماء کو روکنے کا حق ہے اور علماء کی اتباع ضروری ہے. اسی لیے اللہ نے فرمایا فاسألوا اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون, اگر تمہیں کوئی مسئلہ معلوم نہیں تو علم والوں سے پوچھو.
علماء سے پوچھو، علماء سے رجوع کرو، تو اس آیت میں بھی تاکید ہے کہ ہم علماء کی اطاعت کریں۔ وفی الحدیث الصحیح المتفق علی سیدہ عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انہ قال من اطاعنی فقد اطاع اللہ ومن نصانی فقد اصى اللہ ومن اطاع امیری فقد اطاعنی ومن اصى امیری فقد اصانی۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارک ہے، اور یہ حدیث بھی صحیح متفق علیہ ہے۔ حضرت ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتی ہیں کہ حضور پاک نے اطاعت کی، کیونکہ حضور کس کی بات بتلاتے ہیں؟ اللہ کی۔ اور علماء کس کی بات بتلاتے ہیں؟ محمد الرسول اللہ۔ تو جنہوں نے ان کی اطاعت کی انہوں نے محمد مصطفیٰ کی۔ فرمایا وَمَن نَصَانِ، اور جو شخص میری نافرمانی کرے، فَقَدْ عَصَى اللَّهَ، اس نے اللہ کی نافرمانی کی۔ وَمَن أَطَاعَ أَمِيرِي فَقَدْ أَطَاعَنِي، اور جس نے میرے امیر، جس کو میں نے امیر بنایا، بڑا بنایا، اس کی اطاعت کرے، گویا اس نے میری اطاعت کی۔ اور جن کو میں نے امیر بنایا، جو ان کی نافرمانی کرے، اس کا اس نے گویا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کی۔ تو اس لیے قاعدہ ہے کہ اللہ کی اطاعت، اللہ کے رسول کی اطاعت، علماء و فقہا کی اطاعت، عمراء و حکام کی اطاعت جو ہے اللہ کے قرآن نے ہم پہ لازم کی ہے۔ اور جب ہم اطاعت سے نکلیں گے تو نظام درہم برہم ہو جائے۔ یعنی اگر دنیاوی نظام میں ہر آدمی کہے گا نہیں جناب، یہ جو اشارے لگے ہوئے ہیں نا گاڑیوں کو روکنے کے لیے، ٹریفک کا اشارہ ہوتا ہے جی، کبھی سرخ بتی آ گئی بھی گاڑی روک لو، بھائی سبز بتی آ گئی تو جلا لو، وہ کہ چھوڑو جی اس کی کیا ضرورت ہے، میں اپنے عقل سے کروں گا، تو نتیجہ دیکھ لیں کیا ہوگا۔ نتیجہ جو ہے وہ انجام واضح ہے کہ پھر کیا ہو۔ تو اس لیے نظام دنیاوی میں عمراء اور حکام کی اطاعت لازمی ہے، اور دینی امور میں فقہا اور علماء کی اطاعت لازمی ہے۔ ہر آدمی کہے نہیں جی ہم تو خود قرآن پڑھ کے مسئلہ سمجھ لیں گے، اگر اسی طرح ہر آدمی سمجھ لیتا تو پھر علماء کی ضرورت ہی نہیں تھی، پھر تو فقہا کی ضرورت ہی نہیں تھی، پھر تو دنیا میں اتنے بڑے بڑے محدثین مجتہدین گزرے ہیں، کوئی ضرورت ہی نہیں تھی۔ پہلے تو اللہ کے بندے یہی دیکھ لو کہ قرآن کو جمع کس نے کیا، تو جن لوگوں نے جمع کیا ہے ان کی اطاعت چھوڑ دو۔ حدیث رسول کو کن لوگوں نے جمع کیا، اگر وہ علماء نہ ہوتے جنہوں نے حدیث کو اکٹھا کیا، حدیث کو جمع کیا، درجات معین کیے، تو تم کیسے دعویٰ کرتے کہ میں جی حدیث پڑھ کے جی خود سمجھ لوں؟ وہ بھائی حدیث کو جمع کس نے کیا ہے، اس کی بات کیسے تم مان رہے ہو، تو اس کی اطاعت تو کرنی پڑے گی۔ تو اس لیے اللہ تبارک و تعالی سب کو یہ اتفاق اتباع توفیق عطا فرمائیں اور شر سے بچائیں۔ فہذی اوامر، اوامر بطاعت العلماء والعمراء۔ اب مفسر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ قرآن کی اتنی آیتیں جو ہیں یہ دلیل ہیں اس بات کی کہ ہمیں علماء کی بھی اطاعت کرنی ہے، اور فقہا علماء اور فقہا عمراء کی بھی اطاعت کرنی۔ ولہذا قال تعالیٰ اطیع اللہ، اللہ کی اطاعت کرو، کیا معنی؟ اتبعوا کتابہ، اللہ کے قرآن میں جو احکام ہیں اطاعت کرو۔ وَأَطِيعُوا الرَّسُولَ، اور رسول کی اطاعت کرو، کیا معنی؟ خُذُوا بِسُنَّتِهِ، اس کی سنت کے طریقے کو پکڑو۔ وَأُولِي الْأَمْرِ مِنْكُمْ اَيْ بِمَا أَمَرُوكُمْ بِهِ مِنْ طَاعَةِ اللَّهِ لَا فِي مَعْصِيَةِ اللَّهِ فَإِنَّهُ لَا طَاعَةَ لِمَخْلُوقٍ فِي مَعْصِيَةِ اللَّهِ كَمَا تَقَدَّمَ فِي الْحَدِيثِ الصَّحِيحِ انما الطاعت فی المعروف والامر منکم۔ یعنی جو علماء ہیں یا جو حکام ہیں ان کی اطاعت کرو، کس میں؟ اللہ کی فرما برداری میں، اللہ کی نافرمانی میں نہیں۔ اگر کوئی حاکم نعوذ باللہ قرآن و حدیث کے خلاف حکم دے تو ہم نہیں مانیں، اگر کوئی عالم نعوذ باللہ قرآن و حدیث کے خلاف حکم دے تو ہم نہیں مانیں گے۔ صاف بات ہے، ہم ان کی اطاعت کب کریں گے؟ جب وہ محمد مصطفیٰ کی اطاعت کریں۔
صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو صحیح معنوں میں دین کی سمجھ اطاعت کی توفیق عطا فرمائے. وقال الامام احمد حدثنا عبد الرحمن قال حدثنا حمام قال حدثنا قتادة عن ابن أريس عن عمران بن حسين النبي صلى الله عليه وسلم قال لا تعد في معصية الله. اللہ کی نافرمانی میں کسی کی بات نہیں مانی جائے گی. وقوله تبارك وتعالى وإن فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول قال مجاہد وغیر واحد من السلف ای الى کتاب اللہ و سنت رسولہی. کہ اگر کسی چیز میں جھگڑا ہو جائے اور بات جو ہے نہ ملے تو اب کیا کرو؟ اس کو کہتے ہیں قیاس کے. اس کو قرآن و سنت کی روشنی میں لوٹاؤ, اس کو قرآن و سنت کی روشنی میں دیکھو, اس کے ندائل ڈھونڈو, اس کی مثالیں ڈھونڈو, ان احکامات کے مطابق احکام ڈھونڈو. فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ ان كنتم تؤمنون باللہ والیوم الآخر. لیکن یہ سب باتیں کون کریں گے جب اللہ پہ ایمان ہوگا, جب آخرت پہ ایمان ہوگا. اگر آخرت پہ ایمان ہی نہیں, ڈر ہی نہیں, تو ان کو کیا ضرورت ہے علماء کی, فقہا کی, اطاعت کی, کتاب کی, سنت کی؟ یہ سارے مسئلے کون کریں گے جو اللہ کو ماننے والے. اور سنت کا معنی کیا ہے؟ وہ طریقہ جو میرے مدنی محمد مصطفیٰ کا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. اور اس کے بعد جناب فرماتی ہیں وَهَذَا أَمْرٌ مِّنَ اللَّهِ عَزَّ وَجَلْ. یہ اللہ کا حکم ہے. مِأَنَّ كُلُّ شَئِن تَنَازَ النَّاسُ فِيهِ مِن نُسُولِ الدِّينِ وَفُرُوعِهِ اَنْ يُرُدَّ التَّنَازُعَ فِي ذَلِكَ إِلَى الْكِتَابِ وَالسُّنَّةِ. اب یہ اللہ کا حکم ہے کہ اگر کسی اصولی مسئلے میں ہے یا فروعی مسئلے میں جھگڑا ہو جائے تو فیصلہ کون کرے گا؟ اللہ کا قرآن اور سنت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ آلہ وآصحابہ وسلم تسلیماً کثیراً کثیراً. سمجھ لیں اللہ پاک آپ کو مجھے بھی دین کی سمجھ دے. اب دیکھیں نا جی مثال کے طور پر کہ بعض ہمارے بھائیوں نے ایک طریقہ رکھا ہے کہ مزارات پہ جاتے ہیں, چوکٹ پہ جھکتے ہیں, پھر قبر پہ جھکتے ہیں, پھر سجدہ کرتے ہیں, ہاتھ باندھ کے کھڑے ہوتے ہیں, طواف کرتے ہیں, الٹے پاؤں چلتے ہیں. اب جھگڑے کی بات نہیں. اچھا ہم کہتے ہیں کہ یہ ناجائز. بعض میرے بھائی کہتے ہیں کہ یہ جائز ہے, تعظیم ہے, ادب ہے, بزرگوں کا احترام ہے اور اللہ والوں کے مقامات کی تہذیب اور قدر ہے. اب یہ ہو گیا جھگڑا تو اب فیصلہ کون کرے گا؟ اللہ کا قرآن اور سنت محمد مصطفیٰ. فیصلہ لاٹھیوں سے نہیں ہوتا, فیصلہ گولیوں سے نہیں ہوتا, فیصلہ ڈنڈے سے نہیں ہوتا. فیصلے کرنے کے لیے کیا ہے؟ قرآن اور سنت. اب بالکل سیدھی سی بات ہے, ہم کہیں گے کہ بھائی ہمیں قرآن کی کسی آیت میں دکھا دو کہ بھئی کسی قبر پہ جا کے ایسا کرنا ثابت ہے. وہ کہے جی ٹھیک ہے قرآن میں تو نہیں, چلو بھی حدیث میں دکھا. آخر میرے پاک نبی نے آپ سے 124,000 نبی پہلے گزرے ہیں. آج ہمارے مسلمان جو ہیں وہ بھی جھوٹی روایتوں کا سہارا لے کے کہتے ہیں کہ جی حضرت اسماعیل علیہ السلام کی قبر جو ہے وہ میزاب رحمت کے نیچے ہے. بعض کہتے ہیں جی کہ 70 نبی جو ہیں وہ اللہ کے کعبے کے دروازے سے لے کر زمزم تک دفن ہیں. بعض کہتے ہیں کہ 70 نبی جو ہیں وہ مینا کی مسجد میں دفن ہیں. اگر 1400 سال بعد ہمیں بزرگ انبیاء کی قبروں کا پتہ چل گیا, اللہ کے نبی کو نہیں چلا؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو تو پتہ نہیں چلا, صدیق عمر عثمان علی کو بھی پتہ نہیں چلا, ہمیں لگ گیا ماشاءاللہ ہم بڑے تیز ہیں, ہم نے ڈھونڈ نکالا. اچھا حضور جب معراج میں گئے, یہ حدیث میں ہے, حضور نے فرمایا کہ میں موسیٰ علیہ السلام کی قبر پہ گزرا اور جبریل نے مجھے بتایا کہ یہ موسیٰ علیہ السلام کی قبر ہے. تو کیا حضور نے وہاں پھول چڑھائے, وہاں جا کے طواف فرمایا؟ اگر ہے آمنا و صدقنا, جھگڑے کی بات ہی نہیں. اچھا کوئی آدمی یہ کہ ابھی حضور کی تو شان ہی اتنی بلند تھی, حضور کیوں جاتے؟ حضور تو خود امام الانبیاء والمرسلین ہیں,
حضور تو خود سید الانبیاء والمرسلین سید الاولین والآخرین صلی اللہ علیہ وعلی آلہ و اصحابہ اجمعین. اللہ کے کروڑوں صلاۃ و سلام ہوں. بات کہہ سکتے ہیں نا کہ بھئی مولوی صاحب کمال کرتے ہو, حضور کیوں جاتے قبر پہ؟ حضور کی تو شان اتنی اونچی. ٹھیک آمنا و صدقنا, چلو بھی ہم مان لیتے ہیں, پہلے تو یہ بات غلط ہے. حضور جنت البقیع بھی تو تشریف لے گئے ہیں نا, حضور سیدنا حمزہ کی قبر پہ بھی تو ہر ہفتے تشریف لے جاتے تھے جبل احد. حضور باغ نے یہ بھی حکم دیا تھا نا کہ میرے مسجد کی صفائی کرنے والی بڑھیا اور جب مر جائے تو مجھے بتاؤ, میں جنازہ پڑھوں گا. اور جب مر گئی حضور کو اطلاع نہ ملی. دوسرے دن جب آپ نے پوچھا تو انہوں نے کہا حضور وہ تو بی بی فوت ہو گئی. فرمایا دلونی علی قبر ہی, مجھے اس کی قبر پہ لے چلو. اللہ کے نبی تو قبر پہ تشریف لے گئے, جنت البقیع میں تشریف لے گئے, جنت المعلیٰ پہ تشریف لے گئے, سیدنا حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ کی قبر پہ, شہداء احد پہ ہر ہفتہ تشریف لے جاتے تھے. لیکن کیا حضور کا طریقہ تھا کہ حضور ہاتھ باندھ کے کھڑے ہوں؟ یا حضور نے فرمایا بھی میرا شان تو بہت بلند ہے, چھوٹے چھوٹے صحابہ جو کھڑے ہو تم تو جھکو. یا حضور نے حکم دیا ہو کہ بھی مدینہ منورہ میں تو گلاب کے پھول سب سے اعلیٰ ہوتے ہیں, پھول لے آؤ چادر چڑھانی ہے. یا چلو چادر ہی نہیں دو تین پھول ہی لے آؤ. یا حضور نے حکم دیا ہو کہ بھی ہفتے میں کم از کم ایک دفعہ جو ہے وہاں جا کے ہم نے کچھ تقسیم کرنا ہے قبر پہ. اگر یہ عمل موجود ہے تو جھگڑے کی ضرورت نہیں, ہم نے چلنا ہے سنت رسول کا صلی اللہ علیہ وسلم, کوئی کسی کو جھگڑے کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اچھا حضور کے زمانے کے بعد کیا سیدنا صدیق عمر عثمان علی رضوان اللہ علیہم اجمعین نے حضور کی مزار مبارک میں چادریں چڑھائی؟ اگر چڑھائی ہیں تو ٹھیک ہے, جھگڑے کی تو ضرورت ہی نہیں, جھگڑا تو جاہل کرتا ہے نا. اور جی چھوڑو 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 گستاخ ہوتا ہو, جاہل کے پاس تو ماں سوائے شور کرنے کے کچھ نہیں ہوتا. بات صرف اتنی ہے کہ بھی کیا میرے مدنی کے قبر مبارک روضہ مبارک جو ہے خلفائے راشدین کا دور گزر گیا, آل بیت موجود ہیں, حسن حسین جیسی لاڈلی اولاد موجود ہے, بی بی فاطمہ جیسی محبوب بنت موجود ہے, بیٹی موجود ہے, سیدہ عائشہ جیسی محبوبہ موجود ہے, کیا کبھی انہوں نے آقا انعامدار خاتم الانبیاء کی مزار پہ طواف کیا؟ کیا انہوں نے کبھی حضور کی مزار پہ بوسہ دیا؟ کیا انہوں نے کبھی حضور کی مزار پہ منت منوتی نظر نیاز چڑھائی؟ کیا انہوں نے کبھی حضور کی مزار مبارک پہ پھولوں کی چادریں چڑھائی؟ اگر ہے آمنا و صدقنا, بس دکھا دیں جھگڑے کی بات ہے, نہ لڑائی نہ جھگڑا نہ فساد. کیونکہ قرآن کا حکم ہے کہ جب جھگڑا ہو تو فیصلہ کون کرے گا؟ قرآن یا سنت محمد مصطفیٰ؟ بس آ جاؤ قرآن کے دروازے پہ, آ جاؤ محمد مدنی کے دروازے پہ, آپ یہ دکھلا دیں بھی سیدہ خدیجہ سے بڑی عورت کون ہوگی ایمان سے, حضور کے بیٹوں سے شان والے کون ہوں گے؟ کیا وہ مکے میں دفن نہیں تھے؟ کیا ان کے مزارات مکے میں موجود نہیں تھے؟ کیا حضور نے خود دفن نہیں فرمائے؟ کیا صحابہ کو ان کی قبروں کا پتہ نہیں تھا؟ شہداء احد شہداء بدر کی قبروں کا پتہ صحابہ کو نہیں تھا؟ اگر انہوں نے یہ عمل کیا ہے تو آمنا و صدقنا, ہم تمہارے ساتھ. اور اگر انہوں نے نہیں کیا ہے تو سمجھ لو دین نہیں ہے, یہ بدعت ہے. اور بدعت میں پڑھنے والا پہلی سیڑھی پہ چڑھ گیا سیدھا شرک پہ جائے گا. پہلے بدعت انتہا شرک. اسی طرح سنت کی سیڑھی پہ چڑھنے والا توحید کے دامن کو پکڑے. سیدھی سی بات ہے, دعا کریں کہ اللہ ہمیں تھوڑا عقل عطا فرما دیں, سمجھ عطا فرما دیں. یہ تو لوگوں نے فساد بنا لے, او جی بزرگوں کو نہیں مانتے, اولیاء کو نہیں مانتے, پیروں کو نہیں مانتے, نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ. اولیاء کے نہ ماننے والا تو کافر ہوتا ہے, نبی کا منکر تو کافر ہوتا ہے, انبیاء کا گستاخ تو زندیق ہوتا ہے جس کی توبہ بھی منظور نہیں ہوتی.
آمد و مدنی پاک کے شہر کی توہین کرنے والے کو بھی مسلمان نہیں مانتے. لیکن فیصلہ کون کرے گا؟ مولوی مکی نہیں، نہ مولوی مدنی، نہ کوئی بڑا مولوی، نہ کوئی چھوٹا مولوی، نہ کوئی کالی پگڑی والا، نہ کوئی سبز پگڑی والا. فیصلہ کرے گا فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ. اللہ نے حکم دے دیا مسلمانوں میرے بندو، جھگڑا ہو جائے تو میرا قرآن کھولو، جھگڑا ہو جائے تو میرے مدی کا طریقہ ڈھونڈو، بس جھگڑے ختم. اگر حضور کا طریقہ مل جائے تو آمنا و صدقنا، اور نہ ملے تو سمجھ لو کہ جو طریقہ میرے مدنی کا نہیں وہ بدعت ہے، اللہ اس کو منہ پہ مارتے ہیں، قبول نہیں فرماتے. کہ حضور نے فرما دیا من احدث فی امرنا ھذا ما لیس منہ فہو رد، جو دین کے مسئلے میں خود نئی نئی باتیں گھڑے، جس کا میری سنت میں میرے دین میں ذکر نہ ہو، تو سمجھ لو کہ وہ مردود ہے، قبول نہیں ہوگا. اس لیے ہر مسئلے میں جھگڑا نہ کیا کرو. جب کوئی مسئلہ پیدا ہو، دیکھو نا ہمارے یہاں لوگ لڑتے ہیں جی، او جی صلوات و سلام اذان سے پہلے پڑھے نہ پڑھے، لڑو نہیں، بالکل لڑنا مسلمان کا کام. اللہ لڑائی سے بچائے، اللہ فساد سے بچائے. بس دونوں مولویوں کو بٹھا دو کمرے میں اور دروازہ بند کر دو، او کہو مولانا اگر صلوات و سلام پڑھنا سنت میں ہے ہمیں دکھاؤ. بس اگر وہ دکھا دیں تو وہ کتاب لے کے باہر آ جاؤ کہ مولویوں جھگڑو نہیں، یہ حدیث ہے رسول اللہ کی، حضور نے حکم دیا ہے، یہ حضرت بلال نے پڑھا ہے، ابھی معذورہ نے پڑھا ہے، حضور کے مؤذن نے پڑھا ہے، سیدنا صدیق نے پڑھا ہے، عمر عثمان علی نے پڑھا ہے، جھگڑا ختم. اور اگر وہ مان جائیں کہ جناب قرآن میں تو بس درود شریف پڑھنے کا حکم ہے، وہ تم ہر وقت پڑھو، اس کا اذان سے کیا تعلق ہے؟ وہ تو حکم ہے کہ میرے مدنی پہ ہر وقت درود بھیجو. کوئی دعا مانگو، دعا اوپر جاتی نہیں جب تک اول آخر درود نہ پڑھو. جب مسجد میں قدم رکھو تو درود پڑھو، مسجد سے باہر نکلو تو درود پڑھو، فرض نماز پڑھو، واجب پڑھو، سنت پڑھو، نفل پڑھو، تہجد پڑھو، اشراق پڑھو، دعا پڑھو، درود پڑھو. درود سے تو کسی نے نہیں روکا، یہ جو اذان سے پہلے ہم لگاتے ہیں یہ پڑھنا کسی حدیث میں موجود ہے تو ہم تمہارے ساتھ، اور نہیں ہے تو خدا کے لیے بدعت چھوڑ دیں، سنت محمد مصطفیٰ کے طریقے پہ آ جائیں. جھگڑے کی ضرورت نہیں. جس بات پہ کوئی جھگڑا ہو نا، کبھی نہ لڑنا، کہنا قرآن کا حکم ہے کہ جھگڑا ہو جائے تو کہاں جاؤ، یا قرآن یا سنت محمد مصطفیٰ. اور کسی جھگڑے میں او جی ختم کریں نہ کریں، عرس کریں نہ کریں، گیارہویں کریں نہ کریں، کوئی جھگڑا نہیں. بس مولوی صاحب کو اکیلے اکیلے لوگوں کے سامنے کبھی وہ ضد آ جاتی ہے نا، اکیلے دعوت کر کے گھر میں لے آئیں، اس کو بٹھائیں کہ حضرت ثابت کریں گیارہویں شریف. اگر وہ دکھلا دے کہ جی بالکل گیارہویں تو قرآن میں لکھی ہوئی ہے، یا حدیث میں حکم ہے کہ پیران پیر آئیں گے ان کی گیارہویں کرنا، بس ٹھیک ہے، جھگڑا ہی نہیں. اور اگر قرآن میں لکھا ہو کہ حرمت علیکم المیتۃ والدم ولحم الخنزیر وما اہل بہ لغیر اللہ، اللہ فرماتی ہے کہ تم پہ مردار جانور بھی حرام، خنزیر بھی حرام، اور جو غیر اللہ کے نام پہ تقسیم ہو وہ بھی حرام. اگر یہ لکھا ہے تو پھر خدا کے لیے ہماری بات مان لو، یا ہمیں دکھا دو کہ ہم تمہاری بات مان لیں، جھگڑے کی بات ہے نہیں. اللہ ہر مسلمان کو جھگڑے سے بچائے. جب بھی کوئی بات ہو نا، یاد رکھنا، لڑائی نہ کیا کرو، جھگڑے جھگڑے نہ کیا کرو. یہ تو ہوتے ہیں نا جھگڑے کا، پتا کیا فائدہ ہوتا ہے؟ جب مولوی ہارنے لگتا ہے کہتا ہے نعرے لگاؤ، کیونکہ شور ہو جائے گا، میں کہوں گا میں جیت گیا، وہ کہے گا میں جیت گیا. نعرے شارے نہ لگانے دیا مولوی کو، مولوی کو لے گئے گھر، ان کو آرام سے فرسٹ کلاس کھانا شانا کھلا کے ان کو کہیں حضرت یہ قرآن شریف ہے، حدیث رسول ہے، ہمیں دکھاؤ. اور نہ دکھاؤ تو کہو حضرت یہ ڈنڈا دیکھا ہے، وہ بھی بلوچ کا ساتھ ہو. آخری حل جو ہے نا پھر بلوچی قانون کرتا ہے.
آخری حل پھر اس کا ہوتا ہے. وہ کہتا ہے ٹھیک ہے جی, بس کیا جو دماغ میں پھر آ گیا تو آ گیا. اس کو کہا جی دیکھو میرے پاس تو ہے یہ کتاب ڈنڈے والی, آپ کو جی اتنا عرصہ ہم نے دودھ پلایا ہے, ہمیں کوئی مسئلہ بھی تو دکھلاؤ. اور وہ کہے کہ ہے, اس کو کہو تم نہ جاؤ, مجھے کتاب کا نام بتلاؤ میں لے آتا, ورنہ مولوی صاحب پھر بھاگ جائے گا, کبھی نہیں آئے گا. کتاب لینے گیا نا سمجھو مولوی گیا, فی امان اللہ ہو گیا. اور دوسرے دن وہ کہے گا ہاں یہ وہابی ہو گیا ہے, ضرور عمرے پہ گیا ہوگا, مولوی مکی کے کو بھی سالہ لگ گیا ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون. اللہ پاک ہدایت عطا فرما. دعا کرو جو بیچارے بھٹکے ہوئے ہیں اللہ ان کو بھی صراط مستقیم. یا اللہ دلوں سے بغض دور فرما, یا اللہ سب کو محمد مدنی کا غلام بنا, یا اللہ قیامت والے دن حضور کے ہاتھوں سے حوض کوثر نصیب, اور حضور کی شفاعت نصیب فرما, اولیاء اللہ کی صحبت نصیب فرما, ہماری ہمارے خاندانوں کی ظاہری باہر باطنی سب بیماریاں پریشانیاں دور فرما. اب جناب دیکھتے ہیں فرماتے ہیں مختلف تم فی من شیء فحکمہ الی اللہ, جس چیز میں بھی جھگڑا ہو جائے فیصلہ اللہ کا. فما کم اذ کتاب سننا و شہدا لہ بسیت و لگ, جس چیز کا قرآن و سنت گواہی دے دے وہ حق. وما ذا بعد الحق الا الضلال, جب حق مل جائے پھر نہ مانو تو پھر حق کے بعد کیا ہے, گمراہی ہی گمراہی ہے. اس کے بعد فرماتے ہیں یاد آتا ہے ان کنتم تؤمنون باللہ والیوم الاخر ارد الخصومات والجہالات الى کتاب اللہ وسنت رسولی وتحاکم الیہ ما فی ما شجر بینکم. اللہ نے فرمایا کہ جھگڑے ہو جائیں, کوئی مسئلہ معلوم نہ ہو تو کیا کرو, قرآن و سنت سے معلوم کرو. ان کنتم تؤمنون باللہ والیوم الاخر فضل اللہ یتحاکم مال نزائل الکتاب والسنہ ولا یرجو الیہ ما فی ذلک ولیس مؤمنا باللہ ولا بالیوم الاخر. اللہ نے فرمایا ان کنتم تؤمنون باللہ, اشارہ ہے کہ جو قرآن و سنت کا فیصلہ نہ مانے پھر مسلمان نہیں. کیوں؟ اگر ایمان والا ہے تو کتاب و سنت کا فیصلہ مانے گا. اس لیے اللہ پاک نے فرمایا باللہ والیوم الاخر ذالک خیر و احسن تاویلا اتحاکم الی کتاب اللہ و سنت رسولہ ورجوع الیہما فی فضل النداء خیر واسن واقعتن ومالن کما قال سدی وغیر واحد وقال مجاہد واسن جدان وہو قریب. اللہ نے فرمایا کہ اگر تم فیصلہ کراؤ قرآن سے اور سنت محمد مصطفیٰ سے تو یہی بہتر فیصلہ ہے اور اسی کا بہتر بدلہ ہے, قیامت میں میں جزا دوں گا. اللہ پاک ہم سب کو توفیق دے. ہمارے گاؤں میں فوت ہو گیا, جنازے پڑھنے سے پہلے لوگ ایک دائرے میں کھڑے ہو جاتے ہیں, کچھ بیٹھ جاتے ہیں کچھ کھڑے ہو جاتے ہیں, ایک آدمی قرآن شریف لے کے ہر آدمی کے پاس جاتا ہے, قرآن پھیرتے ہیں. یہ بدعت ہے خالص, بالکل گناہ ہے. جہاں میت کا ہجوم ہوتا ہے وہاں عورتیں بھی کافی تعداد میں جمع ہو جاتی ہیں, کیا عورتیں بھی نماز جنازہ پڑھ سکتی ہیں؟ پڑھ سکتی ہیں, لیکن مردوں سے پیچھے صفے بنا کر. کہتے ہیں جی اگر ایک آدمی رشتہ کرے تو ہمارے ملکوں میں لوگ 40,000-50,000 مہر باندھتے ہیں. بھئی یہ تو تمہارا اپنا, قرآن کہتا ہے دونوں کا آپس کی رضامندی کا فیصلہ, تم 40 پہ راضی ہو جاؤ یا 2 روپے پہ راضی, 40,000 پہ راضی ہو یا 40 روپے پہ راضی ہو جاؤ, تمہاری مرضی ہے. قرآن پابندی نہیں کرتا, لیکن حضور کی حدیث کا حکم ہے کہ سب سے اچھی عورت وہ ہوتی ہے جس کی مہر تھوڑی ہو اور آسان. فرض نماز لاؤڈ اسپیکر پہ ہاں بالکل جائز ہے. ہمارے ملک میں اگر چاند گرہن ہو جائے تو لوگ فائرنگ کرتے ہیں, بھائی ہمارے بلوچ ہوں گے یا پٹھان ہوں گے نا, وہ تو مر جاؤ تو گولی, پیدا ہو تو گولی. کوئی مولوی صاحب آ جائے ہم چلے جائیں تو جناب فائرنگ شروع کر. میں نے کہا اتنی گولیاں ضائع کرنے کے بجائے پیسے مجھے دے دیتے, میں مسجد میں لگا دوں. یہ کون سا استقبال ہے؟ وہ کہتے ہیں نہیں ہمارا رواج ہے. تو یہ کوئی غلط بات ہے. سب چیز ننگے سر نماز پڑھیں, کپڑا نہ ہو تو جائز ہے, یہ نہیں کہ ہو تو اتار کے پھینک دو. یہ تو ہم نے آج کل نیا مسئلہ سنا ہے, پہلے تو ہم نے نہیں سنا جی, اتنی عمر گزر گئی. اچھا جی, فاتحہ جو ہے امام کے پیچھے ہے, اور کہتا ہے جی حدیث میں نہ پڑھنے کی, پڑھنے کی 14 ہیں اور نہ پڑھنے کی 1 ہے. کہیں مجھے دکھا دو مقتدی کے پڑھنے کی 1 بھی دکھا دو, لفظ لکھا ہو کہ مقتدی پڑھے.
بس یہ لکھا ہو تو آمنا و صدقنا. ابھی نہیں جھگڑا فیصلہ ہوا کہ فیصلہ کون کرے گا, قرآن و سنت. ہر حال اس جھگڑوں میں نہ پڑھیں آپ, اللہ پاک سب کی نمازیں قبول فرمائے. میں جدے سے عمرے کے لیے آیا تو جدے جا کر بال کٹوائے نہیں, حرم میں کٹوائیں. سنت یہ ہے کہ حرم کے اندر بال کٹوائے جائیں, حرم نہ مکے میں. دم کا جانور مکے کے علاوہ کہیں سے بھی نہیں ہو سکتا حد حرم میں. فَلْيَبْلُغَ الْهَدْيُ مَحِلَّهُ, کہ قربانی کے جانور, دم کے جانور وہاں پہنچاؤ جو ان کی جگہ ہے, اور وہ جگہ کیا ہے؟ اللہ کا حرم. دم دینے والا خود بھی کھا سکتا ہے, بالکل نہیں کھا سکتا, ورنہ تو اچھا ہوا کہ بکری دم کا لے کے تلاجے میں رکھ لے, کھاتا رہے 15 دن. یہ اچھا دم ہے کہ ہے جرمانہ, کھا خود گیا. چالیس بکریوں کے بعد زکات ہوتی ہے بھائی. میں نے اپنی بڑی بیوی کے بچوں کو اپنی چھوٹی بیوی کے ساتھ وزٹ ویزے پر سعودیہ بلوایا ہے. جب وہ آ جائیں گے تو بڑی بیوی کو طلاق دے دوں گا. ماشاء اللہ, سبحان اللہ, انا للہ و انا الیہ راجعون. الطلاق ابغض الحلال عند اللہ, سب سے مبغوض چیز جو ہے وہ طلاق. کبھی اپنی بیویوں کو طلاق نہ دو. بہرحال دے دوں گا سے تو نہیں ہو جاتی, اگر تم نے لکھ کے دے دی ہے تو پھر ہو جائے گی. کعبۃ اللہ کا طواف ایسے کریں, یوں نہیں کہ سینہ کر کے یوں چلتے رہیں. اگر انڈیا سے بغیر احرام کے جدے آیا, دو دن وہاں قیام کیا, وہاں سے احرام باندھا, پھر دم نہیں پڑتی, لیکن میقات کا عمرہ بھی نہ ہوا. تمہارا عمرہ جدے سے ہوا, میقات یلم لم گزر گیا پیچھے, تو میقات کے عمرے سے محروم ہو گئے, دم تو نہیں پڑے گی. ایک آدمی کو پیسے نہیں ملے, اس نے حج قرض لے کر کیا ہے, حج ہو گیا, بالکل قرضہ واپس کر دے. یہ نہیں کہ یہ سمجھے کہ حج ہو گیا تب کیا ضرورت ہے واپس دینے کی, قرضہ ضرور دے, وہ نہیں بخشا جائے گا. کچھ لوگوں نے مجھے زکات اور صدقات کے پیسے دیے ہیں, اگر وہ پیسے بھیج کے اپنے والدین کو حج کراؤں گے, تمہاری مرضی. اگر تم پہلے زکات کے مستحق بھی ہو کہ نہیں, مستحق ہو تم نے لے لیے, تم مالک بن گئے, اب تمہاری مرضی, والدین کو بھیجو, ماں کو دو, باپ کو دو, جس کو چاہو دے دو. پہلے تم خود ہی مستحق نہیں ہو زکات لینے کے, تو تمہارا لینا ہی حرام ہے, پھر والدین کو حج کیا کرواؤ. پہلے تو یہ فیصلہ کرو نا کہ تم مستحق ہو. داڑھی ایک مشت ہونی چاہیے. ایک مولوی مسجد میں امام ہے, اس کی تنخواہ 300 ریال ہے, وہ ٹیوشن بھی بچوں کو پڑھاتا ہے. تو رمضان المبارک والا پیسہ, کون سا رمضان والا پیسہ, یعنی اگر زکات ہے تو وہ دیکھے کہ بھی اگر 300, 400, 600 تنخواہ ہے, لیکن گھر ہے, خرچ ہے, بچے, کچھ نہیں بچتا, لے سکتا. آج کے دور میں اگر کسی کی 500, 700, 800 ریال تنخواہ ہے تو کیا بنتا ہے, اس میں تو روٹی بھی مشکل سے پوری ہوتی ہے, وہ تو لے سکتا ہے. شیطان کو اتنی بڑی طاقت ہے کہ وہ کونے کونے میں گمراہ کرے. ہاں بالکل ہے. اگر شیطان کو پہچاننا ہو تو کس طرح, جو تمہیں برائی پہ لے جائے سمجھو شیطان ہے, اچھائی پہ لے جائے فرشتہ ہے. چھٹی پر گیا, اپنے گھر والوں میں کہا کہ میت ہو جائے تو سنت کے مطابق کریں. انہوں نے کہا کہ آج کل لوگ سمجھدار دیندار تھے, آج کل تم کو کھانا گھر آتے ہیں, کھانا ڈالنا بند کر دیں گے تو نہیں آئیں گے. نہ آئے تم سنت پہ چلو, جان چھوٹ جائے گی, کھانا بھی نہیں کھلانا پڑے گا ایسے لوگوں کو. میں نے قرآن پاک حفظ مکمل کر لیا ہے, اب امتحان بھی ہے. اللہ شوق, اللہ توفیق دے, اللہ ہر بچوں کو کامیاب کرے. اب بھائی محبت ہو نہ ہو پڑھتے رہو, قرآن چھوڑو نہیں, بس خود بخود محبت ہو جائے گی. اگر حرم کے باہر لوگ کھانا تقسیم کرتے ہیں, غریب ہو تو لے لو, امیر ہو تو نہ لو. مقامی آدمی مکے میں رہنے والے, جدے میں رہنے والوں کے لیے طواف ودا نہیں ہوتا. اگر ہم نفلی عبادت عصر کے بعد نماز پڑھیں, احناف کے نزدیک منع ہے, باقی ائمہ کے نزدیک حرم میں جائز ہے. اگر امام رکوع میں ہے اور مقتدی رکوع میں مل جائے اور سبحان ربی العظیم کے قدر ہو مل جائے وقت, تو اس کی رکعت ہو گئی. سائنسدانوں کو 2-3 دن پہلے چاند گرہن کا علم کیسے ہو جاتا ہے, چاند گرہن رفتار ہے,
جیسے آپ گاڑی پہ جائیں آپ کہہ دیتے ہیں جی میں 10 بجے نکلوں گا انشاءاللہ 4 بجے مدینے پہنچ جاؤں گا, تو یہ کون سا علم, اس میں کون سا پہاڑ ہے بھائی؟ ہر چیز کی ایک رفتار ہے, اپنی رفتار پہ وہ چل رہی ہے, اس رفتار میں جہاں جہاں اس کو جو پیش آنا ہے وہ حساب میں آ جاتا ہے, یہ تو کوئی بڑی بات نہیں. اگر ہم کسی مردہ کے لیے عبادت کر